منگتوں کو سلطان بنایا. منگتوں کو سلطان بنایا میرے مدنی آقا نے. منگتوں کو سلطان بنایا اے منگتوں کو سلطان بنایا میرے مدنی آقا نے. منگتوں کو سلطان بنایا میرے مدنی آقا نے. جب اپنا دربار سجایا جب اپنا دربار سجایا میرے مدنی آقا نے. جب اپنا دربار سجایا اے جب اپنا دربار سجایا جب اپنا دربار سجایا میرے مدنی آقا نے. جس پر اپنا رنگ چڑھایا میرے مدنی آقا نے. جس پر اپنا رنگ چڑھایا تا فرید اور خواجہ بنایا تا فرید اور خواجہ بنایا میرے مدنی آقا نے. تا فرید اور خواجہ بنایا خواجہ بنایا خواجہ بنایا خواجہ بنایا اور جا بنایا میرے مدنی آقا نے. خود تو ٹھہرے ختم رسل تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. خود تو ٹھہرے ختم رسل اور میرے واسطیاں جیلانی کو ولیوں کا سلطان بنایا. ولیوں کا سلطان بنایا مدنی آقا نے. جب اپنا دربار سجایا میرے مدنی آقا نے. مال و زر کی بات نہیں گے یہ تو کرم کی بات ہے. واللہ باللہ تاللہ للہ مشاہدے میں گزری ہیں باتیں. ہم نے بڑے بڑے مالدار دیکھے ہیں آج تک توفیق نہیں. بڑے بڑے مالدار ہیں آج تک گئے. بڑے سے بڑا غریب دیکھا ہے وہاں پہنچا ہوا ہے. کئی تو ایسے ہر سال پہنچے ہو. اللہ سبب بنا دیتا. ایسے بھی دیکھیں جو مانگتے کسی سے نہیں خود آ کے بولتے لوگ جاؤ. مال و زر کی بات نہیں ہے یہ تو کرم کی باتیں ہیں. جس کو چاہا در پہ بلایا جس کو چاہا در پہ بلایا میرے مدنی آقا نے. جس کو چاہا در پہ بلایا میرے مدنی آقا نے.
کو حسارت سے دنیا نے دیکھا اور کر لیا, جس کو حسارت سے دنیا نے دیکھا اور کر لیا, اس کو بھی سینے سے لگایا, اس کو بھی سینے سے لگایا, میرے مدنی آقا نے اس کو بھی سینے سے لگایا, میرے مدنی آقا نے اس کو بھی سینے سے لگایا, میرے مدنی آقا نے اس کو بھی سینے